الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد استكمل نصف الإيمان، فليتق الله في النصف الباقي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بڑی خوشی کا اور مسرت کا مقام ہے کہ آج الحمدللہ جناب ندیم احمد صاحب رشتہ ازدواج سے منسلک ہو رہے ہیں. ہم پورے اہل جونپور کی طرف سے جناب ندیم صاحب، جناب زیادین صاحب اور جمیع شرکا کو، جو لوگ مہمان آئے ہوئے ہیں، ہم سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. اللہ رب العزت اس رشتے کو انتہائی پائیدار فرمائے اور خوب خوب محبتیں عطا فرمائے. ایک حدیث پاک میں نے خطبے میں پڑھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے: من تزوج فقد استکمل نصف الایمان، جس نے نکاح کر لیا اس نے آدھے ایمان کو مکمل کر لیا. فلیتق اللہ فی النصف الباقی، اسے چاہیے کہ اللہ سے آدھے ایمان کے سلسلے میں ڈرتا رہے. اس کی تفسیر میں علماء نے لکھا ہے کہ انسان جو گناہ کرتا ہے وہ عام طور پر دو وجوہات سے کر رہا ہے. نمبر ایک، پیٹ کی وجہ سے کرتا ہے، رشوت لیتا ہے، سود کھاتا ہے، لوگوں سے جھوٹ بولتا ہے. دوسرا گناہ جو کرتا ہے وہ شرمگاہ کی وجہ سے کرتا ہے. کہ جب انسان جوان ہو جاتا ہے، بالغ ہو جاتا ہے اور شہوت جوش مارتی ہے اور نکاح نہیں ہوتا ہے، تو پھر وہ کہیں نہ کہیں سے اپنی شہوت کو پوری کرنے کے لیے وہ زنا تک پہنچتا ہے. اللہ رب العزت نے نکاح کو اسلام کی یہ خوبصورتی ہے کہ عبادت قرار دے دی، اور یہ ایسی عبادت ہے جو جنت سے ہے اور جنت تک باقی رہے گی. دو ایسی عبادتیں، الایمان والنکاح، ایمان اور نکاح، یہ دو ایسی عبادتیں ہیں جو جنت سے شروع ہوئی ہیں اور جنت تک چلیں گی انشاءاللہ. ایک حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے: اربع من سنن المرسلین، چار چیزیں تمام انبیاء اور رسولوں کی سنت ہے. نمبر ایک، الحیاء، با حیا ہونا. فارسی کا ایک جملہ ہے: تو بے حیا باش وہر چے خواہی کن، تو بے حیا ہو جا اور جو چاہے کر. تمام انبیاء با حیا ہوتے ہیں. جب انسان با حیا ہوتا ہے تو پھر بہت سی برائیوں سے وہ رک جاتا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی ایک صفت با حیا ہونا تھی، فرشتے بھی ان سے حیا کیا کرتے تھے. اللہ ہم سب لوگوں کو حیا اور پاک دامنی عطا فرمائے. دوسرے نمبر پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: وَسْسِوَاكُ مِسْوَاكُ کرنا، تمام انبیاء کی سنت. آج جب سے برش آ گیا ہے اور ٹوتھ پیسٹ، ہم لوگوں نے مسواک کو خیرآباد کہہ دیا. ہم منع نہیں کرتے آپ ٹوتھ پیسٹ کیجئے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ہمیں نہیں چھوڑنا ہے. یہ ایک ایسی سنت ہے کہ اس کا ادنا سے ادنا فائدہ یہ ہے کہ مرتے وقت کلمہ نصیب ہو جائے. اس لیے ہم لوگ نیت کریں انشاءاللہ کہ ہم مسواک کی سنت کو زندہ کریں گے. پوری جنگ اس کے ذریعے سے جیتی گئی، اس لیے مسواک کی سنت کو اپنی زندگی میں داخل کریں. تیسرا نمبر میرے نبی نے بتایا: والتعطر، خوشبو کا استعمال کرنا. ہم لوگ جمعہ کے دن لگا لیتے ہیں، لیکن یوں ہی ہم مسجد جا رہے ہیں تو پھر ہم خوشبو کا استعمال کر کے جائیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء کی سنت تھی. اور چوتھے نمبر پر فرمایا: بن نکاح، نکاح کرنا. اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہ آج اس نکاح والی سنت کے اوپر عمل ہونے جا رہا ہے. قرآن کریم کی ایک آیت بس اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ یہ عورتیں شوہروں کا لباس ہیں اور شوہر یہ عورتوں کا لباس ہے. لباس سے تشبیہ دی گئی بیوی کو اور شوہر کو. کیا مطلب؟ جس طریقے سے لباس کے ذریعے ہم معاشرے میں خوبصورتی حاصل کرتے ہیں، ایسے ہی نکاح کے ذریعے انسان معاشرے میں خوبصورت ہو جاتا ہے جب اس کا نکاح ہو جاتا ہے. دوسرا فائدہ کہ لباس ہمارے جسم کے عیب کو چھپا لیتا ہے، ہمارے جسم کے عیب کو چھپا لیتا ہے. اللہ نے فرمایا: ہن لباس لکم، بیویاں تمہارا لباس ہیں. کیا مطلب؟ بیوی کی ذمہ داری ہے کہ اگر شوہر میں کوئی عیب دیکھے تو اسے چھپا لے.
اس پر لباس بن جائے، اس پر پردہ ڈال دے۔ وَأَنْتُمْ لِبَاسُ لَهُنَّ، اور تم اپنی بیویوں کا لباس ہو۔ اگر بیوی نے شوہر کوئی عیب دیکھے تو یہ شوہر کی ذمہ داری ہے کہ اس کے لیے لباس بن جائے اور اسے چھپا لے۔ کیا خوبصورت جو ہے طریقہ اسلام نے ہمیں نکاح کا عطا فرمایا ہے، اس نکاح والی سنت پر عمل ہونے جا رہا ہے۔ ابھی نکاح کا خطبہ پڑھا جائے گا، اس نکاح کے خطبے کا سننا بھی اسی طرح واجب ہے جس طرح جمعہ اور عیدین کے خطبے کا سننا واجب ہے۔ بہت اہم مسئلہ ہے۔ عام طور پر دیکھا جاتا ہے جب نکاح کا خطبہ ہو رہا ہوتا ہے تو لوگ اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہوتے ہیں، نکاح کا خطبہ بھی اسی طرح سننا واجب ہے جیسے جمعہ کا خطبہ سننا واجب ہے، جیسے عیدین کے خطبے کا سننا واجب ہے۔ اس لیے آپ حضرات سے درخواست ہے کہ نکاح کا جو خطبہ پڑھا جائے گا اسے آپ حضرات بغور سماعت فرمائیں اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ اجابت۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آپ میرے ساتھ پہلے الفاظ دہرائیں۔ اول کلمہ طیب، طیب معنی پاک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ شہادت معنی گواہی دینا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا رسول، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول۔ جناب محمد ندیم انصاری صاحب، آپ میری آواز بغور سماعت کریں۔ جناب محمد ندیم انصاری صاحب، میں نے بحیثیت قاضی آپ کا نکاح محترمہ خوشنما کے ساتھ بوکالت جناب محمد زبیر صاحب، گواہ اول جناب ضیاء الدین انصاری صاحب اور گواہ ثانی جناب محمد پرویز صاحب اور جمعی حاضرین اور شرکا کی موجودگی میں بعوض مہر معجل 7786 روپیہ نقد سکہ راج الوقت کے لیے، کیا آپ نے قبول کیا؟ کیا آپ نے قبول کیا؟ کیا آپ نے قبول کیا؟ بھائی سب لوگوں نے سن لیا؟ بارک اللہ بینکما و جمع بینکما، اللہم لک الحمد کلہ و لک الشکر کلہ و لک الثناء کلہ و الخیر کلہ و الیک یرجع کلہ، صلی اللہ علی النبی الامی و سلم۔ اے اللہ، اے اللہ، اس نکاح کو انتہائی خیر و برکت کا ذریعہ بنا دے۔ اے اللہ، ہر طرح کے خیر و برکات سے مالا مال فرما دے۔ اے اللہ،
ہر طرح کے شرور اور فتن سے محفوظ فرما دے. اے اللہ دلہا اور دلہن کے دلوں کو جوڑ. اے اللہ ایک نئی زندگی کا آغاز ہے, اے اللہ ایک نئے دور کی شروعات ہے. اے اللہ اس نئی زندگی کو شریعت و سنت کے مطابق پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا. اے اللہ تو ہم سب کو پنج وقت نماز اہتمام کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کو نیک صالح متقی اولاد عطا فرما. اے اللہ جتنے بچے بچیاں بے نکاح بیٹھے ہوئے ہیں, اے اللہ انہیں نیک صالح رشتہ عطا فرما. اے اللہ تو ہم سب کو حرام سے بچا لیجیے. اے اللہ حیا والی پاک دامنی والی زندگی عطا فرما. اے اللہ تو ہم سب کو رزق حلال عطا فرما. اے اللہ جتنے بھی لوگ اس نکاح کی مجلس میں شریک ہیں, اے اللہ سب کی اس نکاح کی سنت پر عمل کی برکت سے محفوظ رکھ. اے اللہ تو ہم سب کی دعا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور فعل میں تسلیم رکھ. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. بہت سلام.